अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारिड़। बिलाखिर जी तवील इंतजार के बाद 9 मई वाला फैसला सुना दिया गया है। कोट लखपत जेल से क्या खबर आई है, किसको बरी किया गया है, किसको सजा और कितनी सजा सुनाई गई है। बनी गाला इमरान खान का घर जिसको नीलाम करने के हवाले से खबरें चली, उस पर ताजा तरीन सूरत हाल क्या है, इमरान खान को किस अस्पताल में मुंतकिल करने के हवाले से खबरें आ रही हैं। इस्लामाबाद में इतना सब कुछ हो जाने के बावजूद सब कुछ अच्छा क्यों नहीं है, परेशानियां क्यों बढ़ गई हैं, सर क्यों जोड़ लिए गए हैं, बड़ी खबरें हैं जो इस वीडियो के अंदर मैंने आपके सामने रखी है। आपसे गुजारिश है कि इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपना ओपिनियन, अपनी राय का इजहार जरूर किया करें। खबर यह है जनाब कि सानिया 9 मई शादमान और सरवर रोड के 2 मुकदमात का फैसला सुनाया गया है। डॉक्टर यास्मी राशिद जिनको पहले 10 साल की सजा सुनाई गई थी, एजाज चौधरी साबिक सेनेटर, क्योंकि अब वो नायल हो चुके हैं सजा के बाद, साबिक सेनेटर एजाज चौधरी, साबिक गवर्नर पंजाब उमर सरफराज चीमा को मजीद 10 साल की सजा सुना दी गई है। यानी मुसलसल ये दूसरे केस के अंदर कोट लखपत जेल के अंदर उन्हें सजा सुनाई गई है, तो दोबारा से 10 साल की सजा सुना दी गई है। फिर एक और इजाफा हुआ है, सनम जावेद, आलिया हमजा को 5 साल कैद की सजा सुना दी गई। यानी सनम जावेद और आलिया हमजा के लिए कम सजा है, शॉर्ट सेंटेंस है और ये जल्दी इसमें रिलीफ मिल सकता है, तो 5 साल की सजा इन्हें भी सुना दी गई है। शाह महमूद कुरैशी पिछले मुकदमे के अंदर बरी हो गए थे, बताया गया था शवाहिद नहीं मिले। अब खबर यह शाह महमूद कुरैशी को दोनों मुकदमा से बरी कर दिया गया है, तो यह मुसलसल तीसरा मुकदमा है। यानी 3 मुकदमात के अंदर अब तक मखदूम शाह महमूद कुरैशी, साबिक वजीर खारजा, साबिक MNA, उनको बरी कर दिया गया है। ATC यानी इंसदाद दहशतगर्दी के जो जज हैं मंजर अली गिल, उन्होंने कोट लखपत जेल के अंदर फैसला सुनाया है। मुकदमा नंबर 103 और मुकदमा नंबर 768 का फैसला सुनाया गया है। और ज़ाहिर है ये एक बड़ा फैसला है, इसका इंतजार हो रहा था। जज मंजर अली कहा था मैं दिन की रोशनी के अंदर फैसला सुनाऊंगा, रात के अंधेरे में नहीं सुनाऊंगा। मैंने कहा था जज साहब दिन की रोशनी में सुनाएं या रात के अंधेरे में, फैसला आपका अपना होना चाहिए। यानी ये नहीं कि किसी का फैसला आप सुनाएं, तो फैसला आपका आना अपना होना चाहिए। लेकिन जो पैटर्न है, चाहे इस्लामाबाद का हो, फैसलाबाद का हो, चाहे वो सरगोदा का हो, चाहे इससे पहले कोट लखपत का हो, तो पैटर्न वही पुराना है, 10 साल वाला। तो लिहाजा आप बड़ी आसानी से कह सकते हैं कि फैसला कहां से आया और किस तरह की क्या सूरत हाल है। दूसरी तरफ आज लाहौर हाई कोर्ट पर नजरें लगी हुई थी कि वहां से हो सकता है कोई रिलीफ मिले, कोई, क्योंकि जरताज गुल साहिबा ने रजू किया था लाहौर हाई कोर्ट से कि उनको जो 10 साल की सजा हुई है वो करदम करार दी जाए। इतराज लगा था कि जरताज गुल साहिबा पहले सरेंडर करें, अदालत के सामने पेश हों, फिर मुकदमा सुना जाएगा। तो अब जो लाहौर से खबर आई है, खबर ये है कि लाहौर हाई कोर्ट में PTI रहनुमा जरताज गुल की 9 मई के 3 मुकदमात में सजाओं के खिलाफ अपीलों पर बतौर इतराज केस की समाअत हुई है। चीफ जस्टिस लाहौर आलिया नीलम ने जरताज गुल को पेश होने का हुक्म दे दिया है। उनका पेश हो, जरताज गुल को पहले पेश करें, फिर अपील सुनेंगे। चीफ जस्टिस आलिया नीलम 2 रुकनी बेंच ने रजिस्ट्रार ऑफिस के इतराज को बरकरार रखा, इतराज खत्म नहीं किया गया। हालांकि प्रेसिडेंट मौजूद है इससे पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट का। मियां नवाज शरीफ साहब, उन्होंने वो प्री अरेस्ट बेल भी नहीं ली थी, अदालत में पेश भी नहीं हुए थे और एयरपोर्ट पर ही उनको रिलीफ मिल गया था। लेकिन जाहिर है जिसको रिलीफ देना हो वो 3 साल बाद लंदन से आए और इधर से आके सेनेट के अंदर सेनेटर का हलफ उठा ले, इसहाक डार, तो मिल जाता है। अगर किसी को ना रिलीफ देना हो, नायल करना हो, तो 40 दिन तक असेंबली से गैर हाजिर रहे तो स्पीकर साहब उसे नायल कर देते हैं। तो जाहिर ये तो फिर सारी मर्जी की बात होती है। अच्छा, इस्लामाबाद में सब अच्छा नहीं है, पॉलिटिकली भी अच्छा नहीं है, लेकिन जरा मैं आपको ये जो मसाजिद गिराई जा रही है और खासतौर पे जो रावल चौक के अंदर एक मस्जिद गिराई गई, रात को पूरी रात ही
اسلام آباد G6 کے اندر پولیس کی بھاری نفری تھی، لال مسجد کے چاروں طرف سے پولیس نے گھیرا ہوا تھا، پھر مختلف علماء کرام پہنچے. یہ مترادہ معاملہ ہے، اس پہ میں اپنا اوپینین نہیں دوں گا. دو رائے ہیں. ایک تو رائے یہ ہے کہ مسجد گرانے سے پہلے انہیں الگ سے مدرسہ اور مسجد اور رہائشیں جو ہے وہ بنا کر دی گئیں، اور اس کے بعد سیکیورٹی وجوہات کی بنا پر وہ گرین بیلٹ پر جو مدرسہ بنا ہوا تھا اسے گرایا گیا. لیکن علماء کرام پہنچے، انہوں نے احتجاج کیا. پولیس کی بھاری نفری ابھی بھی وہاں پر موجود ہے. بتایا جا رہا ہے کہ سینکڑوں یا درجنوں گرفتاریاں جو ہیں وہ ہو چکی ہیں، اور ابھی بھی علماء جو بڑی تعداد کے اندر وہاں پہ پہنچ رہے ہیں، اور وہاں پہ لگے ہوئے انہوں نے جو پودے تھے وہ اکھاڑ دیے ہیں اور مسجد کی بنیاد دوبارہ سے رکھ دی. یہ تو ایک چیز ہے. آپ دوسری طرف سیاسی طور پہ سب کچھ اچھا نہیں ہے. خبر آپ کو دے دوں، ایک تو محمد فیضان خان ہے، رپورٹر ہے، سینئر رپورٹر ہیں، وہ دو دعوے کر رہے ہیں. دو دعوے. پہلا دعویٰ عمران خان کے حوالے سے کہ عمران خان کو کہاں منتقل کیا جا رہا ہے. کہتے ہیں عمران خان کو آئندہ کچھ روز میں شوکت خانم ہسپتال منتقل کیا جا سکتا ہے. اور صحت اچھی نہیں ہے. تیزی کے ساتھ آج بھی جو عدالت سے رجوع کرنے کی خبر آئی کہ عمران خان کی عمر 72 سال اور جیل میں قید کے دوران وزن کم ہو گیا ہے اور مختلف بیماریوں میں مبتلا ہونے کا خدشہ ہے. شوکت خانم ہسپتال کے ڈاکٹر عاصم یوسف، ڈاکٹر فیصل سلطان اور ڈاکٹر سمینہ نیازی کو طبی معائنہ اور ٹیسٹوں کے لیے عمران خان تک رسائی کا حکم دینے کی استدعا کی گئی. اور دوسری طرف عمران خان کو شوکت خانم اور ایک نیوٹرل ذریعے نے، یہ آپ کو فیکٹ کی بنیاد پر سچی خبر رکھ رہا ہوں، ایک نیوٹرل شخص جو عمران خان سے چند دن پہلے ملاقات کر کے آیا ہے، اس کا بتانا یہ ہے کہ اگرچہ عمران خان ڈٹے ہوئے ہیں، عمران خان اپنے نظریے سے اپنی بات سے پیچھے نہیں ہٹ رہے، لیکن عمران خان کی کنڈیشن ٹھیک نہیں ہے. یہی صورتحال رہی تو عمران خان زیادہ عرصہ اللہ نہ کرے وہ سروائیو نہیں کر سکے گے. بڑھاپا ہوتا ہے، وہ جتنی بھی ایکسرسائز کرتے ہیں، جتنے بھی ایکٹیو ہیں، سپورٹس مین ہیں، ان کے اندر اسپرٹ بھی موجود ہے. لیکن عمر کا بھی ایک تقاضا ہوتا ہے کہ 72 سال کی عمر ہو چکی ہے تو یہ چیزیں انہیں افیکٹ کر سکتی ہیں. اس کے بعد یہ محمد فیضان خان یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ انہیں شوکت خانم ہسپتال کے اندر منتقل کیا جا سکتا ہے. دوسری طرف سر جوڑ لیے گئے ہیں، سب کچھ ٹھیک نہیں ہے. فیضان خان صاحب بھی دعویٰ کرتے ہیں، کہتے ہیں سب کچھ ٹھیک نہیں ہے. وزیر اعظم شہباز شریف آج پیر کے روز اپنی ساری دفتری مصروفیات چھوڑ کر اچانک مری پہنچ گئے ہیں، اور وہاں اس وقت میاں نواز شریف، شہباز شریف اور مریم نواز کی ملاقات چل رہی ہے. استعفیٰ، ایکسٹینشن، 18ویں ترمیم کا خاتمہ، 27ویں ترمیم کا ہونا، یہ تمام وہ خبریں ہیں جو شہر اقتدار میں پچھلے کئی دنوں سے زیر بحث ہیں. اس حوالے سے مشاورت ہو سکتی ہے. اور دوسری طرف بنی گالا والے عمران خان کے گھر کی نیلامی کے حوالے سے آج ٹیسٹر لگایا گیا. خبریں چلی نا، اخباروں کے اندر اشتہار چھپے، اور اس کے بعد نیب نے تردید کر دی. ان کا عمران خان کے گھر کی نیلامی کی زیر گردش خبریں بے بنیاد ہیں. نیب ذرائع کا دعویٰ ہے کہ 190 ملین پاؤنڈ کیس میں بیریا ٹاؤن کی جائیدادوں کی نیلامی کی جا رہی ہے. عمران خان کی جائیدادوں کی نیلامی نہیں کی جا رہی. وہ کہتے ہیں عمران خان تو مفرور نہیں ہے، انہوں نے تو قانون کے سامنے سرنڈر کر دیا ہوا ہے، جیسے عمران خان کی کوئی بھی جائیداد نیلام نہیں کی جائے گی. اب یہ سب کچھ کیوں ہو رہا ہے؟ ٹیسٹر لگانے کی کوشش کی گئی کہ کیا ہوتا ہے. سخت رد عمل آیا نا. عمران خان ملک ریاض نہیں ہے. کوئی کرے نا، کوئی کہے، کوئی اٹھے اور کہے کہ بھائی عمران خان کی جائیدادیں نیلام کرو، بنی گالا والا گھر نیلام کرو، میں خریدتا ہوں. میں کہہ سکتا ہے؟ ملک ریاض نہیں ہے جو دبئی کے اندر بیٹھا ہوا ہے، وہ عمران خان ہے، وہ ڈٹ کے اڈیالہ جیل کے اندر کھڑا ہوا ہے. لہٰذا کوئی ایسا مائی کا لال اتنی آسانی کے ساتھ کیسے کہے کہ ہاں بھائی بیچو عمران خان کا گھر، میں جرت کرتا ہوں، میں خریدتا ہوں. بہرحال شانگلہ گلی کے اندر اس وقت ڈپٹی وزیر اعظم، شہباز شریف، اسحاق ڈار، مریم نواز، سارے، ایون خواجہ آصف سر جوڑ کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ اب انہوں نے مزید کرنا کیا ہے. دوسری طرف انڈیا سے بھی خبر آئی آج کہ راہل گاندھی اور ان کی بہن جو پرینکا ہے ان کو بھی گرفتار کیا گیا، اور کیونکہ وہ دھاندلی کے خلاف مہم چلا رہے تھے. بہرحال جیسا تیسا بھی ہے، انڈیا ابھی پاکستان والے نیج پر نہیں پہنچا، تو گرفتاری کے بعد کچھ ٹائم کے بعد انہیں چھوڑ دیا گیا. بہرحال اسلام آباد میں بہت کچھ چل رہا ہے، اور آج جو سزائیں سنائی گئی ہیں اس کی مزید تفصیلات بھی ظاہر سامنے آئیں گی. ریٹن فیصلہ بھی آئے گا، وہ بھی آپ کے سامنے اگلے ویلاگ کے اندر رکھیں گے. پاکستان زندہ باد.